انم ہوم ریمیڈی چینل میں خوش آمدید۔ السلام علیکم۔ تمام تعریفیں اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے اور صلاۃ والسلام ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ کیا آپ بھی مسلسل چھینکوں، ناک بند ہونے اور سائنس دباؤ سے تنگ ہیں؟ فکر نہ کیجیے، آج میں آپ کو چند آسان اور قدرتی علاج بتاؤں گی جو آپ کے سانس کو سکون دیں گے، جس سے آپ کا سانس بھی بحال ہوگا، سائنس پرابلم، سائنس الرجی بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ کو اگر ایسی کوئی پرابلم ہے تو بھاپ لیجئے، اسٹیم لیجئے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نمکین پانی سے، آپ نمک والے پانی سے ناک کو دھویا کیجئے۔ ہلدی، شہد اور کالی مرچ کا مکسر بنا کرنا اس کو بھی استعمال کریں۔ یہ سارے میتھڈ میں آپ کو بتاتی ہوں آپ نے کس طرح سے ان ریمیڈیز کو یوز کرنا ہے۔ اسی طرح ادرک اور تلسی کی جو چائے ہوتی ہے، تلسی کے پتوں سے بنی چائے بھی بہت فائدہ مند ہوتی ہے۔ اور آپ جو ضروری آئل، اسینشیل آئل ہوتے ہیں، ان سے آپ بام بنائیے۔ ٹھیک، سائنس الرجی کی وجہ سے ناک بند ہو جاتی ہے، سر میں درد اور چھینکوں جیسے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے الرجی کی وجوہات کی اگر بات کی جائے تو اس میں موسمی الرجی آ جاتی ہے۔ سیزنل الرجی جو ہوتی ہے، موسم بہار، خزاں یا سردیوں میں درختوں، پھولوں اور گھاس کے جو ذرات ہوتے ہیں نا، پولن آپ کہہ لو، اس کی زیادتی کی وجہ سے یہ الرجی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پولن ذرات ناک کی جھلی کو سوزش زدہ بنا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے سائنس کے مسائل ہو جاتے ہیں۔ ڈسٹ اور پولوشن کی وجہ سے یہ پرابلم ہوتی ہے۔ دھول، مٹی یا ہوا میں موجود جو آلودگی ہوتی ہے، اس کے ذرات سائنس الرجی کو بڑھا دیتے ہیں۔ گاڑیوں یا فیکٹریوں کا جو دھواں ہوتا ہے وہ سانس کے راستے کو متاثر کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جو پالتو جانور، جو پیٹ ہوتے ہیں، وہ پالتو جانوروں کے جو بال ہوتے ہیں، ڈنڈر، وہ جانوروں کے بال جلد کے ذرات یا تھوک کی جو پروٹینز ہوتی کچھ لوگوں کے لیے الرجی کا باعث بنتی ہے۔ ان ذرات کی موجودگی سائنس کے انفیکشن کو بڑھاتی ہے۔ اس کے علاوہ فوڈ الرجیز ہو جاتی ہیں۔ کچھ کھانے جیسے دودھ، گندم یا مونگ پھلی الرجی پیدا کر دیتے ہیں، جو سائنس کے مسائل کو بڑھا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہیومیڈیٹی، ماحولیاتی جو نمی ہوتی ہے، زیادہ نمی والے جو ماحول میں پھپھوندی مولڈ ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، جو سانس کی الرجی کا، سائنس الرجی کا ایک باعث بنتی ہے، سبب بنتی ہے۔ اس کے علاوہ اسموکنگ، سگریٹ کا دھواں ناک کی جھلی کو نقصان پہنچاتا ہے، تو اس سے الرجی ہو جاتی ہے۔ اور وائرس یا انفیکشن ہو جاتا ہے نا، تو اس وجہ سے وائرل یا بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے بھی یہ پرابلم ہو جاتی ہے۔ اب اس کے علامات کی بات کی جائے نا، تو علامات میں آتا ہے ناک بند ہونا یا بہتے رہنا، ٹھیک ہے۔ ناک میں رطوبت کی زیادتی ہو جانا، مکمل جیسے بندش بھی ہو جاتی ہے، تو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے۔ چھینکیں، سنیزنگ بہت زیادہ، بار بار چھینکیں آنا، خاص طور پر صبح کے وقت۔ اور اس کے علاوہ ناک اور آنکھوں کی جو خارش ہوتی ہے، ناک اور آنکھوں میں شدید خارش ہوتی ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور پانی سے بھری ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہے چہرے پہ دباؤ یا درد وغیرہ کا احساس ہونا، گالوں پہ، ماتھے یا آنکھوں کے ارد گرد دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ اس حالت میں سر کا درد بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناک سے بہنے والی جو بلغم ہوتی ہے، اس کی وجہ سے گلے میں خراش یا کھانسی ہو جاتی ہے، اور خشک کھانسی کی پرابلم بھی ہو سکتی ہے۔ گلے میں جلن اور بلغم کے باعث خشک کھانسی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہیئرنگ ایشوز آ جاتے ہیں، کان بند ہونا یا سماعت میں کمی کا احساس ہونا۔ اس کے علاوہ فیٹیگ، ویکنس کی پرابلم ہو جاتی ہے۔ مسلسل الرجی اور سائنس کی وجہ سے جسم جیسے کمزور ہو جاتا ہے، تھکا ہوا ہوتا ہے، اور فیور کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ الرجی کے ساتھ انفیکشن اگر ہو جاتا ہے تو ہلکا یا شدید فیور بھی ہو سکتا ہے۔ سائنس الرجی کی وجوہات اور علامات کو سمجھنا بہت ضروری ہے تاکہ اس کا بر وقت علاج کیا جا سکے۔ اگر علامات مسلسل رہتی ہیں یا شدید ہو جاتی ہیں تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ تو سب سے پہلے ہم نے بات کی بھاپ لینا، اسٹیم تھراپی، یہ کیسے ہونی چاہیے۔ آپ ایک بڑے برتن میں 4 سے 5 کپ پانی ابال لیجئے، پھر اسے چولہے سے ہٹا کر پانی میں تقریباً 4 سے 5 قطرے آپ پودینے کا تیل ڈال لیجئے، ٹھیک ہے۔ پودینے کا تیل ڈالنے کے بعد آپ نے برتن کو ایک محفوظ جگہ پر رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں آرام سے بیٹھ جانا ہے جہاں پہ کوئی آپ کو تنگ نہ کرے، ڈسٹرب نہ کرے۔ اور پھر آپ نے ایک تولیہ لینا ہے اور اپنے سر پر تولیے کو ڈالیں جیسے بھاپ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ بھاپ نا ایزیلی آپ لے سکو اور بھاپ باہر نہ نکل سکے۔ اور برتن کے اوپر جھک کر آپ نے سانس لینی ہے، ٹھیک ہے، اور اپنے فیس کو جلنے سے بچانے کے لیے، ہیٹ سے بچانے کے لیے فیس کو تھوڑا دور رکھنا، فاصلے پہ رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور 5 سے 10 منٹ تک گہرے سانس لینے ہیں تاکہ آپ کے اندر کی جتنی بھی پرابلمز ہیں، آپ کی جو نالیاں ہیں وہ کھل سکیں۔ اور آپ نے وقفے سے 5 سے 10 منٹ تک سانس لیتے رہنا ہے۔ اس کا میں فائدہ آپ کو بتاتی چلوں۔ ناک میں جمع جو رطوبت ہوتی ہے نا، یہ اس کو جو بھاپ ہے، اسٹیم ہے، وہ اس کو نرم کر کے
صاف کر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ سائنس کا جو دباؤ ہوتا ہے، جس سے سر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو پودینے کا جو آئل ہے، اسینشیل آئل ہوتا ہے، اس کی جو اینٹی بیکٹیریل خصوصیات ہوتی ہیں وہ انفیکشن سے لڑنے میں ہیلپ کرتی ہیں۔ جی ہاں، اب بات ہم نے کی تھی کہ نمکین پانی سے کیسے آپ نے ناک کو دھونا ہے، ٹھیک ہے۔ سلائن نیزل رنس کیسے ہونی چاہیے؟ 1 چائے کا چمچ آپ بغیر آیوڈین والا نمک لے لیں، 2 کپ گرم پانی لے لیجئے، اور جراثیم سے پاک پانی ہونا چاہیے، فلٹر پانی جو واٹر ہے نا وہ لے لیجئے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے 1 چائے کا چمچ آیوڈین کے بغیر والا نمک ڈالا، ٹھیک۔ اس کے بعد آپ نے نیزل بوٹلز میں اس پانی کو ڈالنا ہے، اس محلول کو ڈالنا ہے، اپنے سر کو ایک طرف جھکائیں اور اس نیزل بوٹل کا جو سرا ہے اس کو اپنے ناک کے ایک نتھنے میں ڈالیں تاکہ پانی ایک نتھنے میں جائے، ٹھیک ہے، اور دوسرے سے نکل جائے۔ پانی دوسرے نتھنے سے آپ کو نکلنے دینا ہے، ٹھیک ہے، اور عمل کو دوسرے نتھنے میں، اسی عمل کو دہرائیں اور دوسرے نتھنے میں ڈالیں پانی کو، اور یہ پہلے نتھنے سے نکل آئے گا۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے جو ناک کی گندگی ہوتی ہے، الرجی کے ذرات ہوتے ہیں اور بلغم ہوتے ہیں، یہ اس کو صاف کرتا ہے، ناک کی سویلنگ کو بھی کم کرتا ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ اب وہ بات کرتے ہیں ہلدی اور شہد کا مکسر کیسے بنائیں۔ 1 چائے کا چمچ ہلدی لیں، 1 چائے کا چمچ شہد لیں، 1 چٹکی کالی مرچ مکس کر لیں۔ اس مکسر کو روزانہ صبح نہار منہ آپ کھا لیجیے۔ یہ آپ کی سائنس الرجی کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ اس کے فوائد بھی آپ کو بتاتی چلوں۔ ہلدی ایک قدرتی اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز کے حامل ہوتی ہے جو سویلنگ کو کم کرتی ہے اور یہ مدافعتی نظام کو بہتر بناتی ہے، الرجی کی جو شدت ہوتی ہے اس کو کافی حد تک کم کر دیتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ادرک اور تلسی کی چائے کیسے بنائیں۔ 1 برتن میں 2 کپ پانی ڈال کر 1 چمچ آپ کٹے ہوئے جو ادرک ہے، ایک آپ اینچ کا ادرک کا ٹکڑا لے کے اسے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ لیجئے، تقریباً 1 چمچ ہو جائے گا، اور 5 سے 6 تلسی کے پتے ڈالیں۔ پانی کو 10 منٹ تک آپ نے ابالنا ہے، اس کے بعد شہد ڈال کر اس کو گرم گرم پی لیجئے، ٹھیک ہے، جیسے چائے پیتے ہیں۔ اس کے بعد اس کے فوائد کی بات کریں تو ادرک اور تلسی کی اینٹی انفلیمیٹری جو خصوصیات ہوتی ہیں وہ سائنس کی سویلنگ کو کم کرتی ہیں، گلے کی جو خراش ہے اس کو بہتر بناتا ہے، ناک بند ہونے میں یہ آرام دیتی ہے، اور یہ جسم کو آرام اور سکون پہنچاتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ جو اسینشیل آئل بام ہے اس کو کیسے بنایا جائے۔ DIY اسینشیل آئل بام بنانے کا طریقہ سماعت فرمائیے۔ آپ نے 2 کھانے کے چمچ ناریل کا تیل لینا ہے، اس میں 4 قطرے یوکلپٹس آئل اور 2 قطرے لیونڈر آئل کے مکس کر لیجئے۔ یہ بام اپنی چھاتی پر یا آپ ناک کے نیچے لگائیے، خاص طور پر سونے سے پہلے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اس بام کو لگانا ہے تو ناک کی جو بندش ہوتی ہے اس کو یہ کھولتا ہے، بہتر نیند کے لیے بہت زبردست ہے، الرجی کے علامات کو کم کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تمام علاج آسان اور محفوظ ہیں، ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، ان کے ذریعے آپ اپنی سائنس الرجی سے آرام پا سکتے ہیں اور قدرتی طریقوں سے اپنی جو صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ چند چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے ہوتے ہیں جو ہماری پہنچ سے دور ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے لیکن ہم اس کو یوز نہیں کرتے، تو اس کو استعمال کرنے کے بعد آپ اپنی سائنس پرابلم سے، سائنس الرجی سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو چھوٹے سے ٹوٹکے بتاتے چلیں جو انشاءاللہ آپ کو فائدہ دیں گے، آپ 2 سے 3 دن استعمال کر کے دیکھیں، آپ کو افاقہ ہوگا۔ ایک تو آپ رات کو سونے سے پہلے 2 قطرے دیسی گھی کے، ٹھیک ہے، اپنے دونوں ناک میں ڈالیے، دیکھیے گا اس سے آپ کی الرجی کا، سائنس کی پرابلم، سانس لینے میں تنگی، تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ایک کام اور کر سکتے ہیں، ایک پتے آتے ہیں آپ انسار سے لے سکتے ہیں، بانسا کے پتے، آپ 1 چھوٹا چائے کا چمچ بانسا کے پتے لیں، تقریباً 1.5 کپ پانی میں اس کو 5-7 منٹ یا 2 کپ پانی لے لیں، 5-7 منٹ کے لیے بوائل کریں، اس کے بعد چھان کے رات کو سونے سے پہلے آپ نے اس قہوے کو پینا ہے۔ آپ 2 سے 3 دن پیجئے، انشاءاللہ آپ کو ایک ہی دن میں فائدہ نظر آئے گا۔ کوئی سیریس ہیلتھ کی پرابلم ہے تو آپ کوئی بھی ریمیڈی یوز کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے، اپنے معالج سے ضرور مشورہ کیجئے۔